نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. ناظرین و سامعین، فی زماننا سنیوں میں چھپے ہوئے تفضیلی، شیعہ، رافضی اور گستاخ صحابہ خارجی مختلف انداز میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں اور اعتراض کر رہے ہیں. میں نے ضروری سمجھا کہ عوام اہل سنت تک عقائد اہل سنت کتاب و سنت کی روشنی میں پہنچا دیا جائے اور انہیں بتا دیا جائے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے محبت کرنا یہ انتہائی ضروری ہے. ابھی حال ہی میں کامران چشتی نامی شخص نے بھی شدید ترین گستاخیاں کی ہیں صحابہ کی شان میں. اس کی ایک ویڈیو آپ ملاحظہ فرمائیں. روایت ہے کہ معاویہ بن خدیج، جو کہ معاویہ بن ابی سفیان کا خاص فرینڈ ساتھی تھا، اور یہ بھی صحابی تھا، اور معاویہ بن ابی سفیان بھی صحابی تھا جو آخری وقت پر ایمان لائے. معاویہ بن خدیج، دیکھا آپ نے، اس نے اس بات کا اعلان کیا کہ معاویہ بن خدیج، خدیج اور معاویہ بن ابو سفیان یہ دونوں صحابی تھے. اب اس نے صحابی مان لیا ہے. اب آئیے دیکھتے ہیں صحابی کی شان قرآن و سنت میں کیا ہے اور کتابوں کے اندر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے بارے میں کیا آیا ہے. چنانچہ قرآن عظیم و فرقان حمید میں اللہ عز و جل نے کئی مقامات پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے بارے میں انتہائی عمدہ کلام فرمایا. رب فرماتا ہے، والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. یہ مالف ہے، ان کا حق بھی ہے جو ان مہاجرین و انصار کے بعد یہ عرض کرتے ہوئے آئے، اے اللہ تو ہمارے گناہوں اور ہمارے بھائیوں کے گناہوں کو جنہوں نے ایمان میں ہم پر سبقت کی ہے بخش دے، اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کی طرف سے کوئی کینہ نہ رہے. یہاں پر ان صحابہ کرام کا تذکرہ ہے جو بعد میں اسلام قبول کیے. خدا قدیر و جبار نے ان کا تذکرہ اپنی مقدس کتاب میں انتہائی وضاحت کے ساتھ فرمایا. یہ دیکھیے صحابہ سے متعلق قرآن عظیم میں کیا ہے، پارہ نمبر 27 سے سورہ حدید. اللہ فرماتا ہے، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکل وعد اللہ الحسنى. تم میں برابر نہیں وہ جنہوں نے فتح مکہ سے قبل خرچ کیا اور جہاد کیا، وہ مرتبہ میں ان سے بڑے ہیں جنہوں نے بعد فتح مکہ کے خرچ اور جہاد کیا، اور ان سب سے اللہ جنت کا وعدہ فرما چکا. یعنی کہ وہ لوگ جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے اور وہ لوگ جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے، یہ دونوں مرتبے میں برابر نہیں، لیکن اللہ نے دونوں سے ایک ہی وعدہ فرمایا. وہ کیا ہے؟ وعد اللہ الحسنی. اللہ نے ان دونوں سے حسنی کا وعدہ فرمایا، اور فتح مکہ کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی ایمان لائے ہیں. عزیز آئیے دیکھتے ہیں قرآن عظیم کی روشنی میں صحابہ کرام سے محبت اور ان کی عقیدت کا کیا صلہ ہے. پروردگار عالم عطا فرماتا ہے، قرآن عظیم نے انہیں جس بات کی بشارت دی وہ وعد اللہ الحسنی ہے، اور حدیث رسول کے اندر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ کئی مقامات پہ فرمایا کہ تم میرے صحابہ کو برا نہ کہو، حتیٰ کہ ایک مقام پر حضرت انس سے روایت ہے، میرے اصحاب اور سسرال کے بارے میں میرے حق کا لحاظ رکھو،
کیونکہ جو کوئی ان کے متعلق میرے حق کی حفاظت فرمائے گا اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کی پاسداری کرے گا۔ ایک اور روایت میں ہے اور اس میں اس طرح کا ہے، لوگوں تم میرے اصحاب، میرے سسرال اور میرے دامادوں کے شرف و مقام کے بارے میں میرا لحاظ رکھو، خبردار ان میں سے کوئی تمہاری زیادتی اور ظلم پر داد خواہ اور طالب انصاف نہ ہو جائے، کیونکہ روز قیامت اس زیادتی کی تلافی کا موقع اور سامان نہ ہوگا۔ یہاں پر بھی رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عظمت صحابہ بیان فرمائی۔ آئیے اکابرین کی کتابوں سے دیکھتے ہیں صحابی کسے کہتے ہیں۔ امام قسطلانی نے مواہب میں اور دیگر حضرات نے اپنی اپنی تصانیف میں ذکر کیا کہ صحابی ہر وہ مسلمان مرد و عورت ہے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم نشینی کی ہے یا آپ کی محض زیارت کی ہو، اگرچہ یہ زیارت یا ہم نشینی ایک ساتھ کی ہی کیوں نہ ہو، لیکن یہ سب کچھ حالت ایمان میں اور پھر ایمان ہی پر ان کا خاتمہ ہوا ہو۔ ظاہر سی بات ہے، جنہوں نے ایمان کے ساتھ رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو، اب ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے ملاحظہ فرمائیں۔ ناحیہ صفحہ نمبر 1 پر ہے، صحابہ کرام کی شان اور مقام و مرتبہ کے لیے اللہ کا یہ قول کافی ہے کہ تم میں سے جس نے فتح مکہ کے بعد جمعہ آیت کریمہ پیش کر دی ہے۔ اس کے بعد دوسرے مقام پر ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے زمانے کے لوگ بہترین امت ہیں، پھر دوسرے درجہ پر وہ جو ان کے بعد، پھر وہ جو ان کے بعد۔ تیسری روایت میں ہے، عبداللہ ابن عباس ایک حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں، آپ نے فرمایا جب بھی تمہیں کوئی بات قرآن کریم سے کہی جائے تو اس پر عمل کرو، اس پر عمل نہ کرنے کے بارے میں تم سے کسی کا کوئی عذر قبول نہ ہوگا، پھر اگر کتاب اللہ میں وہ مسئلہ نہ پاؤ تو میری ارشادات میں تلاش کرو، اور اگر وہاں بھی نہ پا سکو تو قول صحابی پر عمل کرو۔ ایک اور روایت میں ہے، حضرت جابر سے مرفوعان روایت ہے کہ اس مسلمان کو آگ ہرگز نہ چھوئے گی جس نے مجھے دیکھا یا مجھے دیکھنے والے کو دیکھا، یعنی تابعی۔ تو جب صحابہ کرام کا یہ مرتبہ ہے کہ انہیں آگ چھو نہیں سکتی، تو عزیزوں، ساتھیوں، دوستوں، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی صحابی ہیں اور ان کا مقام و مرتبہ بھی انتہائی بلند ہے، انتہائی اعلیٰ اور افضل ہے۔ وہ کاتب وحی ہیں، حضور کے رشتہ دار ہیں اور ایک عظیم صحابی ہیں جنہیں حضرت عبداللہ ابن عباس فقیہ کہتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ جنہوں نے حضرت امیر معاویہ کی شان میں گستاخی کی ان کے بارے میں کتاب و سنت میں کیا ملتا ہے۔ یہ دیکھیے تاریخ بغداد ہے، اس میں ہے کہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول تھے، انہوں نے فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر معاویہ کے حق میں ان الفاظ میں دعا کی۔ کیا فرمایا؟ اے اللہ، امیر معاویہ کو ہادی بنا اور لوگوں کو اس کے ذریعے ہدایت عطا فرما۔ اب آپ بتائیں، کیا حضرت امیر معاویہ کے حق میں جو حضور نے دعا کی تھی، کیا وہ دعا قبول نہیں ہوئی؟ ہمارا تو ایمان و عقیدہ کہتا ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا فرمائی تھی وہ دعا قبول ہو گئی۔ آگے دیکھیے، تاریخ بغداد میں ایک مقام پر یہ بھی ہے کہ ایک مورخ کہتا ہے میں نے ایک آدمی کو معانی بن عمران سے سوال کرتے سنا، ان سے پوچھا، اے ابو مسعود، عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر معاویہ کے مقابلے میں کیسے ہیں؟ یہ سن کر ابن عمران انتہائی غضبناک ہو گئے اور فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ کسی غیر صحابی کا مقابلہ مت کرو، حضرت معاویہ حضور کے صحابی، رشتے میں صالح اور اللہ کی وحی کے کاتب اور امین تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ میرے سسرال مجھ پر رہنے دو، یعنی میں تم سے بہتر انہیں سمجھتا ہوں، ان پر کوئی الزام نہ دھرو، جس نے ان میں سے کسی کو بھی گالی دی اس پر اللہ، فرشتوں اور تمام لوگوں کی لعنت ہو۔ البدایہ والنہایہ میں ایک مقام پر ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس دن ام حبیبہ کے گھر تھے، کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، حضور نے فرمایا دیکھو کون ہے؟ کہا معاویہ ہیں، فرمایا اندر آنے دو، تو حضرت معاویہ کانوں میں قلم رکھے ہوئے اندر آئے جس سے لکھتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے معاویہ، تیرے کان پر رکھا قلم کس مقصد کے لیے ہے؟ عرض کی، یہ قلم میں نے اللہ اور اس کے رسول کے لیے تیار کیا ہے۔ فرمایا اللہ تیرے نبی کی طرف سے تجھے بہتر جزا عطا کرے، خدا کی قسم میں نے تجھے لکھنا صرف اس لیے سکھایا تاکہ تو اللہ کی وحی لکھے۔ اس کے بعد فرمایا،
اللہ اکبر, اگر اللہ تمہیں خلافت کی قمیض پہنائے, جہاں پر رسول گرامی وقار نے بشارت دی ہے, غیب دا پیغمبر نے امیر معاویہ کی حکومت کی خوشخبری سنائی, فرمایا اگر اللہ تمہیں خلافت کی قمیض پہنائے تو اس کے متعلق تیرا کیا خیال ہے؟ ام حبیبہ کھڑی ہوئی اور حضور کے سامنے جا بیٹھی اور کہنے لگی, یا رسول اللہ, کیا اللہ معاویہ نے میرے بھائی کو قمیض پہنائے گا؟ فرمایا ہاں, لیکن اس میں تکالیف ہیں. ام حبیبہ نے عرض کی, حضور, پھر ان کے لیے دعا فرمائے. آپ نے دعا کہ اے اللہ, معاویہ کو ہدایت عطا فرما اور بدخلقی سے بچا اور دنیا و آخرت میں اس کی مغفرت فرما. البدایہ و النہایہ میں ایک مقام پر اور بھی ہے, عمرو بن عاص کہتے ہیں میں نے سنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امیر معاویہ کے لیے یوں دعا فرما رہے تھے, اے اللہ, اسے الکتاب سکھا اور شہروں پر تسلط عطا کر اور عذاب جہنم سے اسے بچا. یہ دیکھیے, ہمارے پاس علامہ سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب, انتہائی معروف مشہور کتاب ہے, جس کا نام ہے الخصائص الکبریٰ, جلد دوم ہے. اس کے اندر دیکھیے, یہ صفحہ نمبر 339 ہے. اس میں بھی کئی احادیث ہیں جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق ہیں. آپ جانتے ہیں ابن ابی شیبہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی مسند میں عبد المالک بن عمیر سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ نے فرمایا, جب سے رسول اللہ نے مجھ سے یہ فرمایا تھا, یا معاویہ انا ملکت فاحسن, اے معاویہ, اگر تمہیں اقتدار ملے تو کاروبار حکومت کو اچھے طریقے سے چلانا, اس وقت سے میں ہمیشہ پر امید رہا کہ مجھے ضرور خلافت ملے گی. عزیزوں, ساتھیوں, دوستوں, اور آگے دیکھیے, بیہقی نے حضرت عبداللہ بن عمیر سے روایت کی, کہتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا معاویہ ولیت امرن فتق اللہ وعادل, اے معاویہ, اگر تم برسر اقتدار آ جاؤ تو اللہ سے ڈرنا اور عدل و انصاف سے کام لینا. ایک اور مقام پر ہے, طبرانی نے حضرت عائشہ سے روایت کی ہے, حضور نبی کریم نے حضرت امیر معاویہ سے فرمایا, اس وقت تمہاری کیا حالت ہوگی جب اللہ تمہیں خلافت کی قمیض پہنائے گا؟ عزیزوں, ایک ہی نہیں اور بھی کئی مقامات پر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان احادیث کے اندر موجود ہے. یہ دیکھیے, صفحہ نمبر 341 ہے, کتاب کا نام الخصائص الکبریٰ, جلد دوم ہے, اور صفحہ نمبر 341 ہے. اللہ اکبر. حضرت ابن سعد اور ابن عساکر رحمہ اللہ مسلمہ بن مخلص سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے سنا حضور نبی کریم حضرت معاویہ کے لیے یہ دعا فرما رہے تھے, اللہم علمہ الکتاب ومکن لہ فی البلاد وقہ العذاب, اے اللہ, انہیں کتاب کا علم عطا فرما, شہروں پر حکمرانی دے اور عذاب سے بچا لے. ابن عساکر رحمہ اللہ حضرت عروہ بن اویم سے روایت کرتے ہیں کہ ایک اعرابی حضور نبی کریم کے پاس آیا اور اس نے کہا, مجھ سے کشتی کیجیے, یعنی ایک دیہاتی آیا اور اس نے حضور سے کہا کہ مجھ سے کشتی کیجیے. پھر کیا ہوا, حضرت امیر معاویہ اس وقت حضور کے پاس کھڑے تھے, اٹھے اور کہا تجھ سے میں کشتی کروں گا. حضور نبی کریم نے فرمایا, معاویہ رضی اللہ تعالیٰ, معاویہ کبھی مغلوب نہیں ہوں گے. اب آپ اندازہ فرمائیں, سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ حضرت امیر معاویہ کے لیے بشارت دے رہے ہیں, کبھی مغلوب نہیں ہوں گے. پھر کشتی ہوئی تو انہوں نے عرابی کو پچھاڑ دیا, پھر جنگ صفین ہوئی تو حضرت علی نے فرمایا, اگر مجھے یہ حدیث یاد ہوتی تو میں معاویہ سے ہرگز جنگ نہ کرتا. دوسرے مقامات پر بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے حوالے سے کئی روایات اس کتاب کے اندر موجود ہیں. عزیزان ملت, عرض یہ کرنی ہے, اس نے عظیم صحابی کی شان میں, اب آپ دیکھیے کامران چشتی کیا کہہ رہا ہے, معاویہ کے لوبی مانے بھونکنے والا کتا, اس معاویہ کو بدترین فاسق, وال مزیل, امت کا پہلا بادشاہ, اول درجے کا دشمن اہل بیت, جانتے ہیں. اس نے شروع میں کیا کہا تھا کہ وہ صحابی ہیں, معاویہ بن خدیج بھی صحابی ہیں. یہ ہمارے پاس کتاب موجود ہے موجم الصحابہ, اس کے اندر بھی کئی صحابہ کرام کا نام معاویہ ہے. اس بدبخت نے اپنی ویڈیو میں کہا کہ معاویہ کا معنی بھوکنے والا کتا ہوتا ہے. اس ظالم کو کوئی بتائے کہ تو نے صحابی رسول اور حضرت کاتب وحی حضرت امیر معاویہ کو معاذ اللہ بھوکنے والا کتا کہا, تو جن جن صحابہ کا نام معاویہ تھا تو ان بتا ظالم, تو نے رسول اللہ کے صحابہ کی شان میں گستاخی کی, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرے اس کی دنیا بھی تباہ ہو جائے گی اور آخرت بھی تباہ ہو جائے گی. عزیزان ملت, ذرا سنیے, یہ کامران چشتی پہلے تو صحابی مانتا ہے اور اب کیا کہہ رہا ہے.
کی آواز بلند ہوتی رہے گی، ہم علی کے ساتھ حوض کوثر پر رہیں گے، معاویہ کے ساتھ جہنم کے گڑھے میں رہنا۔ سنا آپ نے، یہ کہہ رہا ہے کہ معاذ اللہ تم معاویہ کے ساتھ جہنم میں جانا، یعنی ایک طرف صحابی بھی کہہ رہا ہے اور ایک طرف انہیں جہنمی بھی کہہ رہا ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ ایک اور سنیے، اور بات معاویہ کی رہی تو آپ پوری دنیا سے جماعت بلا کے لے آؤ، تمہارے عقیدے تو متزلزل ہو سکتے ہیں، ہمارے عقیدے میں رتی برابر تزلزل پیدا نہیں کر سکتے۔ معاویہ کل بھی دشمن اہل بیت تھا، آج بھی دشمن اہل بیت ہے، کل بھی دشمن اہل بیت رہے گا۔ دیکھا آپ نے، یہاں پہ یہ کہہ رہا ہے معاذ اللہ، اخبار معاذ اللہ، کہ معاویہ کل بھی دشمن اہل بیت تھا، آج بھی دشمن اہل بیت ہے معاذ اللہ، اور کل بھی۔ میں پوچھنا چاہوں گا کہ اگر معاویہ دشمن اہل بیت تھے تو کیا نگاہ نبوت انہیں دیکھ نہیں رہی تھی؟ کیا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے حکومت کی خوشخبری دے رہے ہیں اور فرما رہے کبھی مغلوب نہیں ہوں گے، ان کے لیے دعا فرما رہے ہیں، یا تو تسلیم کرو کہ آقا کو علم نہیں تھا معاذ اللہ؟ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے نہیں تھے کہ معاویہ معاذ اللہ ہمارے اہل بیت کا دشمن ہوگا؟ ہرگز نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ حضرت معاویہ دشمن اہل بیت نہیں بلکہ محب اہل بیت تھے اور بے پناہ اہل بیت سے محبت کرتے تھے۔ اگر محبت نہ کرتے تو آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، ہزاروں ہزار اشرفیاں آپ اہل بیت کو نذرانے پیش کیا کرتے تھے۔ عزیزان ملت، اس کے علاوہ اور آگے سنیے، آپ کرے ایسے عقیدے سے جو معاویہ کی عظمت بیان کرے اسے ولایت ہی نہیں مل سکتی، کیونکہ جو علی کا دشمن ہوگا اسے ولایت کہاں سے مل جائے گی کہ علی۔ دیکھا آپ نے، یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ جو حضرت معاویہ کی تعریف کرے، فضیلت بیان کرے معاذ اللہ، وہ علی کا دشمن ہے۔ اگر میرے پاس وقت خود میں تمہیں بیان کرتا کہ وہ تمام مورخین، تمام محدثین اور تمام علماء و اکابرین اہل سنت جنہوں نے حضرت معاویہ کی شان بیان کی، ان کی فضیلت بیان کی، معاذ اللہ یہ سب کو دشمن اہل بیت، دشمن علی اور جہنمی کہہ رہا ہے۔ یہ دیکھیے، کشف المحجوب کے اندر بھی حضرت امیر معاویہ کی شان کو بیان کیا گیا، اور دیگر کتابوں کا مطالعہ کیجیے، خاص کر مکتوبات شریف کو دیکھیے اور دیگر کتابوں کو دیکھیے۔ تو اس کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جس نے معاویہ کی فضیلت کو بیان کیا وہ علی کا دشمن ہے۔ ظالم بتا کہ حضرت داتا گنج بخش علی ہجوری کیا علی کے دشمن تھے؟ علامہ سیوتی کیا علی کے دشمن تھے؟ علامہ نبھانی کیا علی کے دشمن تھے؟ صاحب سر الاولیاء کیا علی کے دشمن تھے؟ مصنف موجم الصحابہ کیا علی کے دشمن تھے؟ یہ تمام مورخین حضرت علامہ ابن حجر مکی حیتمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کیا علی کے دشمن تھے؟ کہا گیا ہے، خدا جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے۔ فقیر حسن نوری گونڈوی، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔